أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ਦਿਲ ਵੇਖਦੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ
اور جانشین باہر حضور کے
See
سب ہزار میں پیش کرنا ماں وہ شاہد صدیق اکبر کے اپنے بل کو زادی آ دیا الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سان يسمعين إذ هما في الغار سبحان الله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سلام عليك يا يا احمد مصطفی صاحب کو اور لالا جی کو مبارکباد خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے ہمارے پیر و مرشد والد گرامی کے اس طریقے اس عمل کو جاری رکھا جس کا بنیاد 1992 وہ دور کا جب صحابہ کا نام لینا جو ہے مشکل کام تھا تو پیر صاحب نے اور ہم نے مل کر فلائٹی ہوٹل میں پہلا تاجدار صداقت کانفرنس 1992 کی رکھی آج 32واں تاجدار صداقت کانفرنس پیر صاحب کا نگاہ کرم ہے ان 32 سالوں میں ایک دفعہ بھی ناغا نہیں آیا آج 1992 میں پیر صاحب کا زیر صدارت مجاہد ملت مولانا عبدالستار خان نیازی صاحب کا خطاب تھا صدارت کی خطبہ قبلہ پیر صاحب کا تو میں صاحبزادگان کو خراج عقیدت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے پیر صاحب کا مشن جاری اور ساری رکھا اور بتا دیا کہ جنگل کبھی شیروں سے خالی نہیں صدیق کا غلام کل بھی زندہ تھا صدیق کا غلام آج بھی زندہ ہے صدیق کا غلام قیامت تک زندہ رہے یہ سنیار لیکن درمیان میں مختصر سا اپنے پیر و مرشد پیر طریقہ رہبر شریعت یوسف المشائخ سراج المشائخ امام الاولیاء سید محمد کبیر علی شاہ صاحب اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ کرامت جس کا ذکر کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں کچھ کو میں نے حافظ صاحب کے سامنے لال جی ہے ذکر کیا تھا مگر اس وقت تو کرامت مکمل نہیں تھا جب نکاح کا سعودی عرب کا خلیفہ صاحب کا نکاح مستانہ تھا تو میں نے حافظ صاحب کو ابھی جیو کو جو ہے یہ خواب بتایا تھا کہ میں نے خواب دیکھا
پیر صاحب عمرے سے آ رہا ہے دائیں طرف حافظ جی ہے اور بائیں طرف لالا جی ہے پیر صاحب جیسا ایئرپورٹ سے باہر آتا ہے آپ کے ہاتھ میں اتنا خوبصورت تسبیح ہے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ یہ تسبیح مجھے دی جاتی اگر پیر صاحب نے وہ تسبیح اٹھا کر میرے ہاتھ میں دی یہ خواب میں نے پیر صاحب کے سامنے سمجھا تھا ذیشان کے سامنے بیان کیا دن گزرتے گئے خواب سمجھ لیا کہ یہ جو ہے ذیشان خواب تو رات کو 10 بجے آج سے اگر دن پہلے مجھے ایک فون آیا کہ آپ صبح جو ہے فلان جگہ پر آ جائے آپ کا نوٹیفکیشن ہوا نہ میرا سوچ نہ میرا فکر نہ میں نے کوئی درخواست جب میں وہاں پہ صبح گیا مجھے بتایا گیا کہ آپ کو لاہور زکات اور مشن کا چیئرمین بنایا گیا سرکاری طور پر میں نے کہا یہ پیر صاحب کا وہ خوبصورت تصویر جو پیر صاحب نے میرے ہاتھ میں دیے تھے یہ وہ تصویر مرنے والا دنیا سے چلا جائے مگر اس کے کرامات بعد میں ظاہر ہوتے ہیں پیر و مشرف کا زندہ کرامت کہ جہے بھرو کیا کہتے بل مانگ لے دیا اور اتنا دیا تو یہ پیر صاحب کا یقیناً کہ وہ جس کے تلاش کے لیے جس عہدے کے لینے کے لیے بڑے بڑے سرمایہ کار جاگیردار بڑے بڑے خاندانوں والے آگے آتے ہیں اور اللہ نے ہمیں پیر صاحب کے نگاہ ولایت سے بغیر مانگے عطا فرمایا اس لیے میں قبلہ صاحبزادہ صاحب کا لالا جی کا اور اپنے پیر کو مرشد کا جتنا شکریہ ادا کرتا ہوں وقت کم ہے صرف ایک ہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عظمت اور شان ایک واقعہ بیان کرتا ہوں حضرات محترم حضرت آدم علیہ السلام دنیا پر آئے جسم کا سایہ بھی تھا حضرت نوح علیہ السلام دنیا پر آئے جسم کا تو سایہ بھی تھا حضرت یعقوب علیہ السلام دنیا پر آئے جسم تھا مگر سایہ بھی تھا حضرت یوسف علیہ السلام دنیا پر آئے جسم تھا مگر سایہ بھی تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام دنیا پر آئے جسم تھا مگر سایہ بھی تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا پر آئے جسم تھا مگر سایہ بھی تھا حضرت محترم اگر آپ سے کوئی سوال کرے کہ کائنات کے اندر وہ کون سا شخصیت ہے جن کا جسم تو ہو مگر سایہ نہ ہو تو یہی سن ہے وہ ہستی ہے جس کا نام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذات گرامی ہے کائنات کے اندر حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک دنیا پر کوئی ایسا ہستی کوئی ایسا شخصیت نہیں گزرا جس کا جسم ہو اور سایہ نہ ہو صحابہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ ہر ایک چاہتا ہے کہ ہمیں ہمارے بزرگوں کا جس کے ساتھ ہم پیار کرتے ہیں اس کا سایہ نصیب ہو تو اللہ کے رسول نے امت کو جو ہے مایوس کہی کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میرا سایہ دیکھنا ہو ابو بکر کا سایہ دیکھنا ہو اور یہ ہے شان صدیق اکبر کہ پیغمبر مکے میں ابو بکر مکے میں پیغمبر غار میں ابو بکر غار میں پیغمبر مدینے میں ابو بکر مدینے میں پیغمبر بدر میں ابو بکر بدر میں پیغمبر احد میں ابو بکر احد میں پیغمبر خیبر میں ابو بکر خیبر میں ابو بکر پیغمبر بازار میں ابو بکر بازار میں حضور مزار میں ابو بکر مزار میں یہ ہے شان صدیق اسی لیے ہم فخر سے ابو بکر صدیق وہ ہے جس نے نبی کے ساتھ ایسا ساتھ نبھایا یہ ہمارے نقشبندیوں کا امام کا مقام ہے
کہ جس کو نبی نے اپنا سایہ کہا جس کو نبی نے اپنا سایہ کہا وہ ہے شان صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ ہم سب کو اسی آسانے کے ساتھ وابستہ قبلہ عیسیٰ کے ساتھ دام میں دل میں سکن ختم سلی کے ساتھ قدم کے ساتھ قدم ملا کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. نعرہ تکبیر اللہ اکبر حق سلامت اتحاد کے لیے بول جائے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ تحقیق نعرہ تحقیق دربار عالیہ چورا شریف نعرہ تکبیر جس کا عقیدہ کہ میرا صدیق بلا فصل ہے اور
آدم آصف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا رسول اللہ صدام صدام اسلم چشم و گوشے بزارت کے لاکھوں سراب سایہ عز و ناز خلافت کے لاکھوں سراب یعنی اس افسر بعد رسول ثانیہ ثانیہ ہجرت کے لاکھوں سراب سلام آتی اور میری خوش بختی حضور سید جانشین راہ تاجدار چلا شریف حضور قمر و مشائخ حضور پیر طریق و رحمۃ شریعت حضور کی بڑا اعلی سید زب و شریف الحاج حافظ سید محمد مصطفی حیدر شاہ جیلانی مجددی کا مقدر العالیہ آپ زیر سایہ زیر صدارت اسی سلانا ذکر حضور تعالی کا صدارت سے لگتا ہوتا رہا اندر حاضر اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرمائے ایک حدیث پاک کا مفہوم اور ذکر کی اجازت چاہوں گا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا ابو بکر صدیق نے ہمیں کی نشانہ بشیاں میرے نبی نے سرکار سیدنا ابو بکر صدیق نے کتنا مقام عطا فرمایا دیکھتے ہیں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بارگاہ میں صحابہ حاضر ہیں میرے کریم تشریف فرما ہے کہ حضور کے صحابہ کے چہرے سونے پہ لگ رہے ہیں جو میں چوتھ ہو جاتا چاند ستارے سے چمکتا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مقام صدیق رسم چار ہو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صحابہ من اصبح منکم اليوم صائما حضور فرمایا صحابہ تو کچھ ہو رہا ہے جن نے آج روزہ رکھے ہوئے رمضان کا مہینہ نہیں ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نفلی روزہ کی بات کر رہے ہیں صحابہ سے سکون تھے محفل میں جو چوک پہ اچانک سیدنا صدیق رسم کھڑے ہو گئے لگے کملی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بیٹھ جاؤ میرے نبی نے تھوڑی دیر بعد ارشاد فرمایا میرے نبی نے فرمایا ملکان آدم الیوم مسکین میرے نبی نے فرمایا تھوڑے وچ کون جنیا جے کسے مسکین نو کھانا کھلایا ساری محفل تے خاموشی چھا گئی سیدنا صدیق پاک کھڑے ہو گئے اگ دی کملی والے وسلام علی عباده الذین اصطفى
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وعميرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رسول الله پیر طریقت رهبر شریعت مظہر جمال یوسف المشائخ عکس کبیر الاولیاء جانشین واحد حضور تاجدار چورا شریف حضور قبلہ پیر حافظ جی سرکار دامن برکات مرادیا دیگر تمام مؤسس محترم علماء قلم مقام حاضرین و ناظرین اللہ کریم نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا والذی جاء بالصدق اور وہ ذات جو سچائی لے کر تشریف لائی وہ صدق بھی اور وہ جس نے اس کی تصدیق کی اولئک هم المتقون فرمایا یہی تقویٰ والے ہیں اب ہم اسی مقام مختصر زیادہ تعارف بچ کر کے انشاءاللہ گفتگو ختم کراں گا جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نام نامی اس میں گرامی عبداللہ آپ کی کنیت ابوبکر ابو دا مطلب ہے والا بکر دا مطلب ہے اولیت ابوبکر دا مطلب ہے اولیت والا پیش قدمی کرنے والا بڑھ جانے والا سبقت لے جانے والا اسلام سے ہر صادق وہ ہے جو کہہ دے وہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا جب ایک انصاری عورت حاضر ہوئی عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں خواب دیکھا کہ میرے کعبے سے اندر ایک درخت لگا پھٹ کے گر گیا میرا خواب ابھی سفر پہ گیا کریم آقا نے خواب کی تعبیر پر یہ فرمایا کہ تو تعبیر ہے کہ تیرا خامن ہو تو چکے صبر کر ان اللہ ما صابرین بھائی صاحب ابو کی بار کے رستے جناب صدیق کے اکبر مل گئے انصاری نے اپنی خواب کے سنائی جناب صدیق کے اکبر روز پر لیکن کریم آقا ولی تعبیر نہ دسی جس ویلے خواب سنائی نا جناب صدیق کے اکبر دی زبان نے پاچو نکل گیا چلی گیا تیرا خامن کار آ جائے گا تیرا خامن آ جائے گا باقی نا اپنی کا خامن کار آ گیا خوش بھی ہو جبرائیل امین بھی آ گئے آپ کے عرض کہا نے یا رسول اللہ تسی نے کچھ سچ فرمایا سی باقی ایڈا خبر بہت ہو چکیا سی لیکن تمہارے یاد صدیق کی زبان کیوں نکل گیا میرا خبر آ جائے گا اللہ نے صدیق کی صداقت سے لا
دیتا ہے ان کے اندر صدیق جو کہتے ہیں وہ ہو جائے لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات نے قرآن کو نازل کیا، میں کہ انا اللہ من النبی
سمجھ میں نبوت میں ہو اور تمہارے بعد مقام آتا ہے وہ صداقت صدیق کا ہوتا ہے یعنی تمام صحابہ کرام کے اندر اگر کوئی مقام صدیق پر فائز ہے تو صحابہ کا بیٹا ابو بکر صدیق کا ہوتا ہے دوبارہ آپ پر کیفیت تاریخ ہو جاتی ہے اور عائشہ فرماتی ہے بخاری کی روایت میں آتا ہے دوبارہ پھر آپ نے سر اٹھایا اور میں خالی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں نے نماز میں پڑھا پڑھتے ہیں سلو یہ پڑھنی ہے پھر کہتے ہیں اسی اسلام کے ہیں کہ مرو میں نمازیں پڑھانے کا یہ اعزاز یہ خلافت کا جو اعزاز عطا فرمایا تھا کہ وہ سیدنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آقا علیہ السلام نے مخصوص کر دیا آخری نماز کیسے ادا کی فجر کی نماز ہو رہی ہے اور صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھا رہے ہیں علی کرم اللہ وجہ سیدنا زید اور ابن عباس ان کے کندھوں کے اوپر ہاتھ رکھ کر اور فرماتے ہیں کہ حضرت عائشہ سے ممبر رسول کی طرف آ رہے ہیں ممبر رسول کی طرف آ رہے ہیں اور آپ نے دیکھا دیکھو یہ بھی ہے لوگ کہتے ہیں کسی غیر کا خواب خیال آ جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے اور صحابہ کم دیکھو کہ جب تک آقا علیہ السلام کا خیال نہ آئے ان کی نماز نہیں ہوتی ہے یہ ہے محمد رسول نماز کی معراج کی ہے تاکہ امام آگے بڑھا تو میں کسی اسنا کے اندر آ کر اس طرح آئس سے ایسے کرتے جا رہے ہیں کیونکہ آپ ابھی مرض کی حیثیت میں آئس سے بڑھائی سے اور وہ صدیق مکمل کیسے سے برا نواز اللہ ربنا ولک الحمد تب صحابہ کرام کو پتہ چلتا کہ آقا علیہ السلام جماعت فرما رہے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نائبیت اور خلافت کا حق ادا فرما رہے ہیں یہ وہ حدیث ہے کہ آقا علیہ کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں آخر رہا کیا فرمایا کہ امر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی مگر آقا علیہ السلام نے حکم دیا کہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو جماعت یہ کون کہہ رہے ہیں علی کرم اللہ
یہی وہ بات ہے جو خلافت کی ہے کہ اگر خلیفہ بنانا ہوتا آقا علیہ السلام نے تو کہتے کہ اے علی آؤ تم میرے داماد بھی ہو اور کہ اللہ کو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے داماد سے لیکن فرمایا کہ نہیں نبی کے بعد مقام کس کا آتا ہے صدیق آتا ہے انا اللہ من النبیین والصدیقین اللہ تعالیٰ ہماری یہ حال قبول فرمائے اور یہ اعتقاد کی عظیم خیرات جو صافانہ سے جاری ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کو قائم و دائم رکھے اور صاحبین کا اور صاحبزادگان کو اللہ تعالیٰ کی ذات میں خوشی عطا فرمائے اور اس لیے ان کے فیوز و برکات ہمیشہ جاری ساری رہے وما اور توفیق حضرت ذکرہ اللہ تعالیٰ کے خیر سنہ کے بعد دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری حاضری قبول فرمائے اللہ تعالیٰ شیخ کامل کا صدقہ حضور کے شیخ صاحب شان کو عمر خضر عطا فرمائے شیعت قابل عاجل عطا فرمائے حضرت گرامی آل کا مکتوب نمبر 144 جو حضرت محمود لہوری رحمت اللہ علیہ کے نام تحریر فرمایا جس کا مختصر سا عنوان وقت کی قلت کے پیش نظر کہ فرمایا اللہ تعالیٰ اپنے مرشدین کی صحبت کی سنگت کی برکت کی وجہ سے سالف کو سیور اربع عطا فرماتا ہے دو سیور عام ہیں جس کو فنا اور بقا کہا جاتا ہے اور دو خاص ہیں جن کا تعلق انبیاء علیہ السلام کے ساتھ ہے البتہ ثالث خلوص و اتباع کی وجہ سے جو سیدنا صدیق اکبر کے مقام کا ہو اللہ تعالیٰ اس انبیاء علیہ السلام کی سیور فیض اس کو عطا فرماتا ہے تو فرمایا کہ وہ سیور ہیں یعنی اس میں انتشار علم کا اسفل سے اعلیٰ سے پہنچ جاتا ہے یعنی امکانی علم ہوتا ہے پھر اور درجہ بڑھتا جاتا ہے وجود تک جاتی انتہا ہوتا ہے تو فرمایا کہ اللہ اپنے محبوب علیہ السلام کے فعل شیخ کامل کی صحبت کی وجہ سے یہ سیور عطا فرماتا ہے لیکن یہ کیفی ہوتی ہے عینی نہیں ہوتی عینی سیور فقط انبیاء علیہ السلام سے خاصتا ہے ان کو سیور کیفیت بھی تاری ہوتی ہے اور عین بھی عطا ہوتا ہے یعنی ثالث کو فقط فنا اور بقا علم امکانی حاصل ہوتا ہے اس کو حرکت نقلا اور حرکت کیفیت والی ہے کیفیت بدل جاتی ہے آسمان سے اعلیٰ اس کو عروج ہوتا ہے لیکن جو انبیاء ہیں ان کی بارگاہ میں یہ دونوں عطا ہوتی ہیں عینی بھی اور کیفی عینی تو یہی ہے جیسے میراج ہوا اور کیفی یہ ہے جیسے کہتے ہیں کہ بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر آئس رسی ہے تو پھر حجابات ہٹ جاتا ہے تو میں وقت بہت کم ہے میں حضور کی یاد میں ایک لفظ کہنا چاہتا ہوں کہ میں حضور کی بارگاہ میں اسی محفل میں یہ عرض کیا تھا حضور بڑے خوش ہو رہے تھے کہ صدیقی فتویٰ ہے یہ میرے قلب میں اس کو یاد ہوگا سب کو
کے صدیقی فتوا ہے کہ قرآن کا قانون ہے کہ جب بھی کوئی آپ کے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو جب تک آپ اس خبر کی تصدیق نہ کریں تو اس پہ یقین نہ کیا کریں کوئی فاسق فاجر خبر لے آئے تو پھر اس خبر کی جب تک تصدیق نہ ہو اس پہ یقین نہ کیا کریں لیکن میرا ابو جہل سیدنا صدیق اکبر کو فاسق نہیں تھا قرآن کی نص سے لیکن صدیق اکبر نے ایمان بند کر کے قبول کر کے یہ بتا دیا کہ اگر یار کی عظمت کی بات آ جائے پھر یہ نہیں کہنا یہ فاسق ہے یا کافر ہے آنکھیں بند کر کے قبول کر لے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقد ومن شر النفاثات في العقد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس من الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لامين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر لا إله
الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد برحمتك يا ارحم الراحمين. شکر گزار ہیں کہ اللہ رب العزت نے اج دی اس دور وچ بھی سانو عقیدے دی توفیق نصیب فرمائی اور اج دا ضروری سب پاک بارگاہ وچ دعا ہے رب پاک سانو سب نو حضور یوسف مشائخ دے شکر دے چلدی توفیق میرے سجدے دی کھبی کر میں اللہ رب العزت سانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی غلامی دے وچ رہ کے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اور اہل بیت نو منن دی ادب دی احترام دی توفیق نصیب فرمائی جتنے بھی احباب تشریف لے کے آئے
میں دل دی اتھا کر آئی ہوں تو تہاڈا مشہور تہاڈی محبتاں اللہ کریم تہاڈی اس محبت دا تھانوں اجر عطا فرمائے تمام ہی احباب کیونکہ اج ماہانہ محفل بھی ہے تے اول آخر درود شریف ایک مرتبہ الحمد شریف تے دفعہ کل شریف پڑھ کے اپنے احباب بابا اجاد دے سالے ثواب واسطے کچھ نہ کچھ پڑھ لو تاکہ تہاڈی طرفوں بھی حصہ پہ جائے جتنے بھی احباب نے جو کلمات طیبات اور آدھو بدائے خط پہ پا ان تمام و انصاراب تیرے پیر محبود و تصند را تیری بارگاہ حدیعتاً نظرانتاً عقیدتاً پیش کرنے مولا قبول فرما تیرے کریم آقا علیہ السلام دی بارگاہ پیش کرنے مولا قبول فرما کے تیرے کریم آقا ازواج اولاد صحابہ صحابیات اہل بیت بالخصوص بالخصوص شناسائے نگاہ محبت یار فلغار غلام جان سرکار سیدنا صدیق اکبر خلیفہ بلا فصل آپ دی بارگاہ حدیعتاً نظرانتاً عقیدتاً غلامانہ طور تے نیاز مندانہ طور تے مولا پیش کرنے اس کو قبول و منظور فرما جمیع صحابہ دی بارگاہ قبول فرما کے تبعین تبع تابعین اولیاء کاملین ائمہ محققین مفسرین بزرگان دین دی بارگاہ پیش گزار مولا قبول فرما کے شہداء بدر و حنین و کربلا دی بارگاہ مولا قبول و منظور فرما دورہ کریم ساڑھے شیخ کریم حضور یوسف المشائخ کبیر الاولیاء الحاج پیر سید محمد کبیر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ مولا آپ دی بارگاہ پیش کر رہے ہیں قبول فرما کے خصوص جتنے بھی پیر بھائی پیر بہنا احباب تشریف فرما نے انہاں دے نال حال و دہاد دے عائزا اقربا والدین جو تہ خاک نے مولا نوں کربٹ کربٹ جنت دے نائی عطا ہو مولا تو کریم رحیم علیم و بذات صدور ہے او کریم آقا والی دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم دا عشق جو سرکار سیدنا صدیق اکبر نو عطا فرمائی او عقیدت تو محبت جو میرے کریم آقا دے نال سرکار سیدنا صدیق اکبر نے فرمائی مولا اس عشق اس محبت اس پیار اس عقیدت دی خیرات مولا سانو عشق مصطفیٰ نال سر پا محبت مصطفیٰ دے نال مولا سانے سیدنا نو سرشار فرما دے مولا کریم او عقیدت محبت او میرے مصطفیٰ دے نال عقیدت دا رشتہ جو صحابہ نو عطا فرمایا مولا او دی خیرات ساڈے سینیاں دے وچ محبت دے مصطفیٰ عطا فرما مولا کریم جو ایمان دی دولت نال صحابہ نو نوازیا سرکار سیدنا صدیق اکبر نو نوازیا اے مولا کریم سانو بھی اس ایمان صدیق اکبر دی خیرات ایمان دی پختگی نصیب صحابہ دے نال محبت دی توفیق عطا فرما صحابہ دے احترام دی توفیق نصیب فرما اہل بیت دے احترام و محبت دی توفیق عطا فرما میرے کریم آقا دی ازواج مطہرات دی ادب احترام دی توفیق نصیب فرما اے مولا مانا کہ ہمارے دم سے میں خانہ بدنام ہے ساقی ہماری فطرت کو بدل دینا تیرا کام ہے ساقی مولا کریم ساڈے گناہ دی معافی عطا فرما دے جتنے بھی احباب تشریف فرما نے مولا انہاں دے رزق عزت جان و مال نو صدا عطا فرما اندرونے ملک بیرونے ملک تو جتنے بھی سنگی پی بھائی پیر بہنا جنہاں واسطے کیا اے مولا کریم اس میں محفل مبارکہ دی خیرات انہاں دی نیک پاکیزہ حاجات پوریاں فرما اے مولا انہاں دی رزق عزت جان و مال وچ وسعت عطا فرما وسیل ہے رزق تیری الہی او دی برکت عطا فرما تے اولاد اولاد دے نیڑی نال عطا فرما مقروضا قرض تو خلاصی نصیب فرما پریشان حالات رحم فرما اطمینان عطا فرما دے اے مولا کریم او میرے کریم آقا دی محبت صدیق اکبر میرے سرکار سیدنا صدیق اکبر دی محبت جتنے احباب نے سفر مرفر فرمایا مولا انہاں دے سفر نو مظفر فرما انہاں دا سفر انہاں واسطے باعث رحمت بنا دے اس محفل دا صدقہ اس اج دے ذکر صدیق دی خیرات اے مولا کریم میرے دی زندگی دے سفر آسان فرما زندگی دی مشکلاں آسان فرما دے ربنا اغفر وارحم انت خیر الراحمین اے مولا کریم
بتصدق نبی کریم لالا جی سرکار بالخصوص میں گناہگار اسا بھائیوں نو اس دیرے دی خدمت دی توفیق عطا فرما اور یوسف المشائخ دے مبستگان دی اے مولا کریم کتنی بھی اے مولا کریم انہاں دی آسا انہاں دی امیدا اے مولا کریم سانو دے مطابق ہون دی توفیق عطا فرما اپنے والد گرامی دے نقش قدم تے چلن دی توفیق نصیب صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.